बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। स्कॉटलैंड में एक पाकिस्तानी ने एक बिजनेस खरीदा, लाइसेंस ग्रोसर स्टोर। जहां पर उसने बिजनेस खरीदा वहां पर पहले से एक स्टोर मौजूद था जो कि काफी अरसे से वहां पर बिजनेस कर रहे थे। दोनों पाकिस्तानी थे। एक वहां पर पहले से मौजूद था, एक नया बिजनेसमैन वहां पर गया, तो उनमें कंपटीशन एक फितरी अमल था। जो पहले से मौजूद लोग वहां पर बिजनेस कर रहे थे, उनका एक रेगुलर कस्टमर था। वो था तो अल्कोहलिक जंकी, जिस तरह हमारे नशई वगैरह होते हैं। उन्होंने उससे कहा कि आप नेक्स्ट डोर शॉपिंग मत करना, जिस पर वो आदमी गुस्से हुआ। उसने कहा, हु द हेल आर यू, तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले, दिस इज माई चॉइस। और उसने उस स्टोर पर जाना छोड़ दिया और नेक्स्ट डोर जाकर उनको बता भी दिया कि आपका साथी मुझे ऐसे कह रहा है। वो आदमी अल्कोहलिक था, ड्रगी, जिस तरह हमारे यहाँ नशई होते हैं, वो शराबी। लेकिन उसकी गैरत ने यह गवारा नहीं किया कि कोई आदमी मुझे डिक्टेट करे। एक आज़ाद मुल्क का आज़ाद शहरी जिसने गुस्सा किया इस बात पर कि मुझे ये कह रहे हैं कि तुम वहां पर ना जाना, मेरे पैसे हैं, इज माई मनी, तो मैं कहीं भी जाकर इनको सर्व करूं। अब मैं ये सोच रहा था कि पाकिस्तान 22 करोड़ अवाम का मुल्क है, एक गैरतमंद कौम, मेहनती हार्डवर्किंग पीपल, दुनिया की बेस्ट आर्मी, बेस्ट इंटेलिजेंस सर्विस, और हमारे हुक्मरान, उन्होंने हमें किस नहज पर लाकर खड़ा कर दिया है कि अमेरिका ने जो रजीम चेंज ऑपरेशन किया, हम अपनी मर्जी से किसी मुल्क से कोई चीज नहीं खरीद सकते। तो और गुलामी किसे कहते हैं? व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ स्लेवरी? गुलामी इसे कहते हैं ना। वो पुराने जमाने की जंगों का दौर खत्म हो गया, जब घोड़ों पर और उसके बाद फिर टैंक तोपें लेकर आप किसी मुल्क में घुसते थे और वहां कत्लो गारत करते थे, मुल्क पर कब्जा करते थे, उनको गुलाम बना लेते थे। अब जमाना चेंज हो गया, दुनिया ने तरक्की कर ली। अब जो जदीद दौर में लोगों को स्लेव या गुलाम बनाया जाता है, उसका तरीका डिफरेंट है। अब इस तरह लोग जंगे नहीं करते। अब माशी तौर पर मुल्कों को तबाह किया जाता है, उन पर पाबंदियां लगाई जाती हैं। जो वर्ल्ड ऑर्डर के आगे खड़े होते हैं, मानने से इनकार करते हैं, उन पर सैंक्शन लग जाती हैं। मुआशी तौर पर मुल्क को तबाह कर दिया जाता है और उस मुल्क के हुक्मरानों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया जाता है। जो लोग पैसे से नहीं खरीदे जाते, उनको या तो मरवा दिया जाता है या फिर मुआशी तौर पर उनको इस तरह जकड़ लिया जाता है कर्जों की दलदल में कि वो अपनी मर्जी से कोई फैसला नहीं कर सकते। और मुझे दुख इस बात का है कि हमारे पाकिस्तान में वो जमातें जिन्होंने सारी जिंदगी इस्लाम का नाम लेकर पॉलिटिक्स की है, वो भी खामोश तमाशाई बने हुए हैं, या थोड़ा बहुत एहतजाज करें, अमलन वो भी कुछ नहीं कर रहे। रशिया ने पाकिस्तान को 30% पर तेल और 30% पर गंदम जो है ये देने के लिए उन्होंने रजामंदी का इजहार किया, जिस पर अमेरिका नाराज हो गया। हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद नहीं है, ये एक सच है, हक है, ढकी छुपी बात नहीं है, हर किसी को मालूम है। लेकिन अमेरिका बहादुर ने कहा कि नहीं, और हमारे जो मौजूदा ये जो इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट है, ये बजिद है कि कोई अमेरिकन मुदाखलत नहीं हुई, कुछ ऐसा नहीं हुआ। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर आप अपने लोगों को रिलीफ दें, आप जाएं और रशिया से डील करें, उनसे आप सस्ता तेल, सस्ती गंदम लें और जो आपके तिजारती लिंक्स हैं पूरी दुनिया में फैलाएं। क्योंकि पाकिस्तान ऐसा खित्ता है जो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को हर चीज़ से नवाजा है, मादनियात वसाइल से मालामाल किया है। पाकिस्तान के पास वसीअ रीज़ ज़रख़ेज़ ज़मीन के खित्ते हैं, 4 मौसम हैं, बेहतरीन दरिया, बेहतरीन नहरी सिस्टम है, लोग मेहनती हैं, हार्डवर्किंग हैं। लेकिन इसके बावजूद हम कर्ज़ों की दलदल में क्यों दंसे हुए हैं? क्योंकि हमारे हुक्मरान नाअहल हैं, हमारे अदारों में करप्शन है, मुल्की मफाद नहीं, हम अपना ज़ाती मफाद देखते हैं। और जो मुल्क के करता धरता हैं, जो मुल्क के पॉलिसी मेकर हैं, जो हुकूमतें बनाते हैं, हुकूमतों को चलाते हैं, उनमें करप्शन इतनी सराहियत कर चुकी है कि वो मुल्की मफाद देखते ही नहीं,
وہ اپنا ذاتی مفاد دیکھتے ہیں، اور ہماری اوقات اس جنکی جتنی بھی نہیں ہے، اس الکوہلک آدمی جتنی، جس کو اس سٹور والوں نے روکا کہ تم نیکسٹ ڈور نہ جانا، تو اس نے اس شاپ پر جانا چھوڑ دیا۔ وہ تھا تو نشئی الکوہلک آدمی، لیکن اس میں غیرت تھی۔ ہمارے حکمرانوں کی غیرت مر گئی، اپنے ذاتی مفاد کی خاطر یہ 22 کروڑ عوام کو ذبح کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ یعنی ایک ملک آپ کو سستا تیل، سستی گندم دے رہا ہے، وہ آپ کیوں نہیں لے رہے؟ اور لوگوں کو آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے۔ وہ سیاستدان جنہوں نے ساری زندگی اسلام کا نام لے کر پالیٹکس کی ہے، ہم امریکہ کی غلامی میں نہیں جانا چاہتے، امریکہ کی غلامی نامنظور، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے، پاکستان کی خود مختاری جو ہے ہم اس پر سمجھوتا نہیں کریں گے، پاکستان کے فیصلے پاکستان کی عوام کرے گی، جنہوں نے ساری زندگی یہ نعرے بیچے، آج وہ بھی خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ عمران خان صاحب سے آپ لاکھ اختلاف کریں، میں کوئی عمران خان کا وکیل نہیں ہوں، ہر آدمی کا حق ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے، لیکن جس طرح اس نے امریکہ کو دانت دکھائے، آنکھیں دکھائیں، پاکستان کا کوئی ڈکٹیٹر بھی ایسا نہیں کر سکا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستانی قوم جو ہے پوری، عمران خان نہ سے کوئی اور آدمی ہے، خارجہ پالیسی تو ہماری آزاد ہونی چاہیے، ہماری خارجہ پالیسی ایسی ہونی چاہیے کہ پاکستان کے لوگوں کو کوئی فائدہ ہو، نہ کہ ہم اپنے مفادات جو ہیں وہ دوسرے ملکوں کے لیے قربان کریں۔ ابھی پاکستان نے یہ جو 20 سال امریکہ کا ساتھ دیا، اس جنگ میں پاکستان کو کیا ملا؟ 80,000 لاشیں، ہمارے آرمی کے جوان شہید ہوئے، پولیس کے جوان شہید ہوئے، ہماری عام پبلک شہید ہوئی، پاکستان کا معاشی طور پر نقصان ہوا۔ پاکستان کو کیا ملا؟ چند سیاستدان، چند بڑے بڑے اداروں میں بیٹھے لوگ، اگر ان کو کوئی فائدہ ہوا ہے تو ہوا ہوگا، لیکن پاکستانی عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پاکستان میں آج بھی مہنگائی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے، بجلی کے مسائل ہیں، گیس پانی کے مسائل ہیں، ہم تو مسائل میں جکڑے ہوئے ہیں، لیکن ہماری خارجہ پالیسی آج بھی آزاد نہیں ہے۔ آج بھی ہم امریکہ کی ڈکٹیشن پر چل رہے ہیں کہ جس طرح امریکہ کہے گا، جو چیز امریکہ کو سوٹ کرے گی، ہمیں اس سے نکلنا چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پوری قوم جو ہے متحد ہو جائے۔ دیکھیں، پرائم منسٹر کوئی بھی ہو، ہمیں اس سے سروکار نہیں، سروکار اس چیز سے ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کی عوام کو فائدہ ملنا چاہیے، پاکستان میں یہ جو مسائل ہیں یہ ختم ہونے چاہیے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک باوقار ملک بن کر ابھرے، نہ کہ کسی ملک سے کوئی ایک مراسلہ آ جائے، ایک فون کال آ جائے اور ہم آگے لیٹ جائیں، اور پھر ہم ساری زندگی لوگوں کو بیوقوف بنائیں، لوگوں سے یہ ہم کہہ کر ووٹ لیں کہ ہم امریکہ کی غلامی نامنظور کرتے ہیں، ہم سودی نظام کے خلاف ہیں، لیکن عملاً تو ہم امریکہ کے غلام ہیں۔ ہماری پالیسیاں، ہماری جو طور طریقے ہیں، یہ آزادانہ قوم کے تو نہیں ہیں۔ کیا چائنا کو کوئی آدمی اس طرح ڈکٹیٹ کر سکتا ہے؟ کیا رشیا کو کر سکتا ہے؟ نارتھ کوریا کو کر سکتا ہے؟ کوئی ملک بھی اپنے مفادات اس طرح قربان نہیں کرتا۔ پاکستان میں دیکھیں، جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے، کون سے ایسے فیصلے کیے گئے ہیں جو عوام کی بہتری کے لیے ہوں؟ کوئی ایک فیصلہ مجھے بتا دے۔ کیا بے روزگاری میں کمی آئی ہے، یا غربت کا خاتمہ ہوا ہے؟ کیا لوگوں کو جو ہے وہ آپ نے مہنگائی ختم کی ہے؟ ایجوکیشن کا کون سا آپ نے مسئلہ حل کر دیا؟ کیا کیا آپ نے، سوائے اس کے کہ آپ اپنی کرپشن کے کیسز جو ہیں وہ ختم کرنے پہ لگے ہوئے ہیں؟ تو پاکستانی قوم کو متحد ہونا چاہیے، اور جو بھی حکمران آئے، ہمیں اپنی خارجہ پالیسی آزاد کرنی ہے، معاشی طور پر ملک کو مضبوط کرنا ہے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں نا کہ پہلے ہم اپنی معیشت مضبوط کریں گے پھر ہم اٹھ کر کھڑے ہوں گے، او بھائی، گرے ہوئے لوگوں کو کوئی نہیں اٹھنے دیتا۔ ایک آدمی جو گر چکا ہے، یہ IMF، یہ ورلڈ بینک، آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ آپ کے فائدے کے لیے آپ کو پروگرام دیتی ہیں؟ یہ صرف آپ کو معاشی طور پر تباہ کرنے کے لیے ان کے پروگرام ہوتے ہیں۔ پاکستان میں سارے ادارے، تمام پبلک متحد ہو کر اس کے لیے ایک لمبی پلاننگ کی ضرورت ہے۔ ہمیں غیرت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، پھر ہماری معیشت جو ہے وہ مضبوط ہوگی۔ ہمیں اپنے تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے ہیں، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، لیکن ہم نے غلامی کسی کی نہیں کرنی۔ ہم نے اپنی آزاد خارجہ پالیسی بنانی ہے۔ ہماری معاشی جو پالیسیز ہیں وہ بننی چاہیے پاکستان کے لوگوں کے حق کے لیے، نہ کہ ہم امریکن مفادات کا تحفظ کریں۔ ہمیں غیرت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، ورنہ اس طرح جس طرح ہم کر رہے ہیں کہ امریکہ نے جو کہہ دیا ہم وہ مانیں گے، اس طرح پاکستان کبھی بھی اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا۔
تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.